अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 211 से स्टार्ट करेंगे। 211 क्या है कि पूछो बनी इसराइल से हमने उन्हें कितनी रोशन निशानियां दी, और जो कोई बदल डाले अल्लाह की नेमत को बाद उसके कि वो उसके पास आ गई हो तो अल्लाह सजा देने में भी सख्त है। यानी ऐ मुसलमानों, देखो कहीं तुम भी उन्हीं के रास्ते पर ना चलना, जैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगाह फरमाया था कि उसका तर्जमा क्या है कि तुम लाजमन अपने से पहलू के तौर तरीकों की पैरवी करोगे, बालिश्त के मुकाबले में बालिश्त और हाथ के मुकाबले में हाथ, यहां तक कि अगर वो गो के बल में घुसे तो तुम भी घुस कर रहोगे। हमने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, यहूद और नसारा की आपने फरमाया तो और किसकी? यानी जो कोई अल्लाह की नेमत को पाने के बाद उसमें तब्दीली करता है या उसमें तारीफ करता है या खुद गलत रवश इख्तियार करता है तो उसको जान लेना चाहिए कि अल्लाह ताला इस तर्ज अमल में बहुत सख्त सजा देता है। बनी इसराइल की ही हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं कुरान हकीम में। उनमें से 2 मरतबा फरमाए गए जो पीछे हम पढ़ चुके हैं कि एक के ए बनी इसराइल, याद करो मेरे उस नाम को जो मैंने तुम पर किया, ये कि मैंने तुम्हें फजीलत अता की तमाम अहले आलिम पे। लेकिन फिर उन्हीं के बारे में फरमाया गया सूरह बकरा में कि उन पर जिल्लत और ख्वारी और मोहताजी और कम हिम्मती थोप दी गई और वो अल्लाह का गजब लेके लौटे। आयत नंबर 212, उन काफरों के लिए दुनिया की जिंदगी बड़ी मज़य्यन कर दी गई है और वो मजाक उड़ाते हैं अहले ईमान का, जिन लोगों ने तकवा की रवश इख्तियार की थी। क़यामत के दिन वो उनके ऊपर होंगे और अल्लाह ताला रिज़्क़ अता फरमाएगा जिसको चाहेगा बेहिसाब। यहाँ की चमक दमक शान और शौकत उनके लिए बड़ी महबूब और दिलपसंद बना दी गई। वैसे तो नए मॉडल की जो लंबी लंबी कारें, ऊंची ऊंची इमारतें, वसी अरीज जो कोठियां हैं, किसको अच्छी नहीं लगती, लेकिन कफार के दिलों में माल और असबाब और दुनिया की मोहब्बत इतनी घर कर जाती है कि फिर कोई भी अच्छी बात उनकी जिंदगी में नहीं रहती और ना ही कोई अच्छी बात उनके ऊपर असर करती है। अब अहले ईमान को अगर ईमान के साथ ये नेमतें मिली तो ये शुक्रगुजार होते हैं उस पे, लेकिन वो क्या करते हैं कि वो उस पे, लेकिन ये काफरों के लिए नहीं। ऐसे लोग ईमान की राह अख्तियार करने वालों का मजाक उड़ाते हैं कि जरा इन पागलों बेवकूफों को देखो जिन्हें अपने नफा नुकसान का कुछ होश नहीं है। लेकिन जिन लोगों ने तकवा की रवश इख्तियार की थी, क़यामत के दिन वो उनसे ऊपर होंगे। यानी जिन्होंने दुनिया की जीनत को, दुनिया की आसानी को, या ये आर्जी दुनिया की जो इसमें बड़ी बड़ी गाड़ियां, घर, उनसे दरगुजर फरमा के रिज़्क़ हलाल कमा के एक थोड़ी सी उसमें अपना गुजारा किया, लेकिन वो उन लोगों के मजाक उड़ाते हैं। अब हलाल से कमा कर ये चीजें हासिल करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन इसके साथ हदीस भी है कि दुनिया मोमिन के लिए कैद खाना और काफिर के लिए बाग है। अब इन काफिरों के मुकाबले में अब आली जो मर्तबत और आली मकाम होंगे वो क्या है, जन्नत में जाने के बाद अहले ईमान कफार का मजाक उड़ाएंगे। जैसे वो दुनिया में अहले ईमान का मजाक उड़ाते हैं, ऐसे वहां जिन्होंने तकवा की रवश इख्तियार की होगी वो तो ऊपर होंगे, काफिरों के मुकाबले में आली मकाम होंगे और अल्लाह रिज़्क़ अता फरमाएगा जिसको चाहेगा बेहिसाब। ये जन्नत की तरफ इशारा है कि अल्लाह जिसको चाहेगा बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाएगा। आयत नंबर 213 है, तमाम इंसान एक ही उम्मत थे, तमाम तो अल्लाह ने नबी भेजे जो खुशखबरी सुनाते और खबरदार करते हुए आए और उनके साथ किताब नाजिल फरमाई हक के साथ, ताकि वो फैसला कर दे लोगों के माबीन इन अमूर में जिनमें उन्होंने इख्तलाफ किया। और किताब में इख्तलाफ नहीं किया मगर उन ही लोगों ने जिन्हें ये दी गई थी,
اس کے بعد کہ ان کے پاس روشن ہدایات آ چکی ہیں محض بامی زدم زدہ کے سبب سے. بس اللہ نے ہدایت بخشی ان لوگوں کو جو ایمان لائے اس حق کے معاملے میں جس میں لوگوں نے اختلاف کیا اپنے حکم سے. اور اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی. اس میں کوئی شک نہیں کہ ابتدا میں سب کے سب انسان ایک ہی امت تھے. تمام انسان حضرت آدم علیہ السلام کی نسل سے ہیں اور حضرت آدم نبی ہیں. امت تو ایک ہی تھی جب تک ان میں گمراہی پیدا نہیں ہوئی, اختلاف پیدا نہیں ہوئے, شیطان نے کچھ لوگوں کو ورگلایا نہیں. اس وقت تک تو تمام انسان ایک ہی امت تھی. لیکن پھر اس کے بعد اختلاف پیدا ہوئے, اختلاف کے نتیجے میں فساد ہوا, کچھ لوگوں نے گمراہی کی روش اختیار کر لی. آدم علیہ السلام کا ایک بیٹا حابیل تھا تو دوسرا قابیل بھی تھا. اب اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام صلی اللہ علیہ السلام کا سلسلہ جاری فرمایا جو نیکوکاروں کو بشارت دیتے تھے اور غلط کاروں کو خبردار کرتے تھے, اور ان کے ساتھ ساتھ کتاب بھی نازل فرمائی کہ حق کے ساتھ وہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان جن باتوں میں وہ اختلاف کرتے ہیں. لیکن کیا ہے کہ اختلاف بھی اس میں انہوں نے کیا جنہیں یہ دی گئی تھی جبکہ ان کے پاس روشن ہدایت آ چکی تھی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے کیا کیا, آپس میں اختلافات کیے. اللہ نے ہدایت ان لوگوں کو بخشی جو ایمان لائے اس حق کے معاملے میں جس میں لوگوں نے اختلاف کیا تھا حکم سے, اور اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اب سلسلہ انبیاء اور رسول کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن حکیم نازل فرما کر اپنی توفیق سے اس نزاع و اختلاف میں حق کی راہ اہل ایمان کے لیے کھولی ہے, اور اللہ ہی ہے جو اپنی حکمت کے تقاضوں کے مطابق جس کو چاہتا ہے راہ راست دکھاتا ہے. آیت نمبر 214 کیا ہے کہ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ یوں ہی جنت میں داخل ہو جاؤ گے حالانکہ ابھی تک تمہارے اوپر وہ حالات و واقعات وارد نہیں ہوئے جو تم سے پہلوں پر ہوئے تھے. پہنچی ان کو سختی بھوک ہی اور تکلیف, اور وہ ہلا مارے گی یعنی زلزلے آگے, یہاں تک کہ رسول اور اس کے ساتھی اہل ایمان پکار اٹھے کہ کب آئے گی اللہ کی مدد. آگاہ ہو جاؤ یقیناً اللہ کی مدد قریب ہے. یعنی اللہ تو اہل ایمان کو آزماتا ہے, اسے کھوٹے اور کھرے کو الگ کرنا ہے. یہ وہی بات ہے جو اس سے پہلے 19ویں رکوع کے بالکل آغاز میں آ چکی ہے کہ ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے کسی قدر خوف اور بھوک سے, اور مال و جان اور ثمرات کے نقصان کی. یہ کوئی پھولوں بھرا راستہ نہیں ہے, پھولوں کی سیج نہیں ہے. ہر کا راستہ کٹھن ہے, کانٹوں بھرا راستہ ہے. اس کے لیے ذہن طور پر تیار ہو جاؤ. لیکن اس راستے میں اللہ کی مدد ضرور آتی ہے, لیکن آزمائشوں اور قربانیوں کے بعد. جیسے صحابہ کرام کو پھر سورۃ صف میں فتح و نصرت کی خوشخبری سنائی گئی جبکہ غزوہ احزاب واقع ہو چکا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اہل ایمان جو تھے وہ شدید ترین امتحان سے کامیابی کے ساتھ گزر چکے تھے. تب انہیں پھر خوشخبری دی گئی تھی کہ اہل ایمان ساتھیوں سمیت بشارت دے دیجئے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ اللہ کی نصرت کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے. آیت نمبر 215 ہے, یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں, کہہ دیجئے جو بھی تم خرچ کرو مال و اسباب میں سے تو والدین, رشتہ داروں, یتیموں, مسکینوں اور مسافروں کے لیے, اور جو خیر بھی تم کماؤ گے اللہ اس سے اچھی طرح باخبر ہے. یعنی کہا جا رہا ہے کہ ہم کیا خرچ کریں, کتنا خرچ کریں. انسان بھلائی کے لیے جو بھی خرچ کرے گا اس میں سب سے پہلا حق کس کا ہے, تو کہہ دیجئے کہ جو بھی مال اسباب تم خرچ کرتے ہو اور سب سے پہلا والدین کا ہے, اس کے بعد درجہ بدرجہ قرابت دار, یتیموں, مسکینوں اور مسافروں کا ہے. اور جو بھی تم اچھا کام کرو گے تو جان لو کہ اللہ کے علم میں ہے, ضرورت نہیں ہے کہ دنیا اس سے واقف ہو. تمہیں اگر اللہ سے اجر لینا ہے تو وہ رات کے اندھیرے میں بھی دیکھ رہا ہے. تمہارے دائیں ہاتھ نے دیا ہے, بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں چلا, اللہ کو تو پھر بھی پتہ چل گیا. تو تم خاطر جمع رکھو, تمہاری ہر نیکی اللہ کے علم میں ہے اور وہ اسے ضائع نہیں کرے گا. اب اس سے جو اگلی آیات ہیں ان میں
جو مسلمانوں جو جنگ فرض کر دی گئی تھی، جو قتال کا سلسلہ ہے وہ ہے اس میں، تو اس لیے پھر وہ اس سے آگے ہم آئندہ پڑھیں گے. یہ آیت نمبر 215 تک آج ہمارا کمپلیٹ ہو گیا.